बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज हम आपके साथ तारीख़ इस्लाम की चौथी किस्त शेयर करेंगे। इस किस्त को मैं नाम देता हूँ अबरहा का अंजाम। अबरहा के हाथी को उठाने की मुसलसल कोशिश जारी थी कि अचानक समंदर की तरफ से उनकी तरफ अल्लाह ताला ने अबाबीलों को भेज दिया। वो टिड्डियों की झुंड की तरह आए। दूसरी तरफ अब्दुल मुत्तलिब मक्का में दाखिल हुए, हरम में पहुंचे और काबे की दरवाजे की जंजीर पकड़कर अबरहा और उसकी लश्कर के खिलाफ फतेह की दुआ मांगी। इसकी दुआ की अल्फाज ये थे, ए अल्लाह, ये बंदा अपने काफिले और अपनी जुमात की हिफाजत कर रहा है, तू अपने घर यानी बैतुल्लाह की हिफाजत फरमा दे। अबरहा का लश्कर फतह हासिल न कर सके, उनकी ताकत तेरी ताकत की आगे कुछ भी नहीं। आज सलेब कामयाब न हो। सलेब का लफ्ज़ इसलिए बोला कि अबरहा ईसाई था और सलेब को ईसाई अपनी निशान की तौर पर साथ लेकर चलते हैं। अब उन्होंने अपनी कौम को साथ लिया और हिरा की पहाड़ पर चढ़ गए, क्योंकि उनका ख्याल था कि वो अबरहा का मुकाबला नहीं कर सकेगा। और फिर अल्लाह ताला ने परिंदों की झुंड भेज दी। ये परिंदे चिड़िया से कदरे बड़े थे। इनमें से हर परिंदे की चोंच में पत्थर की 3-3 टुकड़े थे। ये पत्थर परिंदों ने अबरहा की लश्कर पर गिराने शुरू कर दी। जून ही ये पत्थर इन पर गिरे, इनके टुकड़े टुकड़े हो गए, बिल्कुल इस तरह जैसा आज किसी जगह ऊपर से बम गिराया जाए तो जिस्मों के टुकड़े टुकड़े उड़ जाते हैं। अबरहा का हाथी महबूब अलबत्ता इन कंकरियों की वजह से महफूज रहा, बाकी सब हाथी तहस नहस हो गए। ये हाथी 13 अदद थे, सब के सब काई हुई नहूसत के मानंद हो गए, जैसा कि सूरतुल फैल में आता है। अबरहा और उसके कुछ साथी तबाही का ये मंजर देखकर बुरी तरह भागे, लेकिन परिंदों ने उनको भी नहीं छोड़ा। अबरहा के बारे में तबक़ात में लिखा गया है कि इसका जिस्म का एक एक गुज़ू अलग होकर गिरता चला गया, यानी वो भाग रहा था और उसकी जिस्म का एक एक हिस्सा अलग होकर गिर रहा था। दूसरी तरफ अब्दुल मुत्तलिब इस इंतज़ार में थे कि कब हमला होता है, लेकिन हमला और जब मक्का में दाखिल न हुए तो वो हालत मालूम करने के लिए नीचे उतरे। मक्का से बाहर निकले तब उन्होंने देखा कि सारा लश्कर तबाह हो चुका है। खूब माल और गनीमत उनके हाथ लगा, बेशुमार सामान हाथ आया। माल में सोना बेतहाशा थी। लश्कर में से कुछ लोग ऐसे भी थे जो वापस नहीं भागे थे, ये मक्का में रह गए थे। उनमें अबरहा का हाथी की महावत भी था, जो महमूद को आगे लाने में नाकाम रहा था। हमारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस वाक़े की चंद दिन बाद पैदा हुए। आप जिस मकाम में पैदा हुई वो सफ़ा पहाड़ी के करीब था। हज़रत काब बिन हबार रज़ियल्लाहु तआला अन्हु कहते हैं कि मैंने तौरात में पढ़ा था कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश मक्का में होगी। ये काब पहले यहूदी था, इसलिए तौरात पढ़ा करते थे। दुनिया में आती ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोए। हज़रत अब्दुर्रहमान बिन गौफ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की वालिदा कहती है कि जब हज़रत आमिना की विलादत हुई तो मैं वहाँ मौजूद थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे हाथों में आई। ये गालिबन दाया थी, उनका नाम शेफा था। फरमाती है कि जब आप मेरे हाथों में आए तो रोए। आपकी दादा अब्दुल मुत्तलिब को आपकी विलादत की इत्तला दी गई। वो इस वक्त खाना काबा की तवाफ कर रहे थे। इत्तला मिलने पर घर आए, बच्चे को गोद में लिया। इस वक्त आपकी वालिदा ने उनसे कहा, ये बच्चा अजीब है, सजदे की हालत में पैदा हुआ है, यानी पैदा होती ही इसने पहले सजदा किया, फिर सजदे से सर उठाकर उंगली आसमान की तरफ उठाई। अब्दुल मुत्तलिब ने आपको देखा, इसके बाद आपको काबा में ले गए, आपको गोद में ली रहे थे और तवाफ करते रहे, फिर वापस लाकर हज़रत आमिना को दे दिया।
آپ کو عرب کی دستور کے مطابق ایک برتن میں ڈانپا گیا، لیکن وہ برتن ٹوٹ کر آپ کی اوپر سے ہٹ گئی۔ اس وقت آپ اپنا انگوٹھا چوستے نظر آ رہے تھے۔ اس موقع پر شیطان بری طرح چیخا۔ تفسیر ابن مخلد میں ہے کہ شیطان صرف 4 مرتبہ چیخا ہے۔ پہلی مرتبہ اس وقت جب اللہ تعالیٰ نے اسے معلوم ٹھہرایا، دوسری بار اس وقت جب اسے زمین پر اتارا گیا، تیسری بار اس وقت چیخا جب ان حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیدائش ہوئی، اور چوتھی مرتبہ اس وقت جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر سورۃ فاتحہ نازل ہوئی۔ اس موقع پر حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ میں 8 سال کا تھا، جو کچھ دیکھتا اور سنتا تھا اس کو سمجھتا تھا۔ ایک صبح میں نے یثرب یعنی مدینہ منورہ میں ایک یہودی کو دیکھا۔ وہ ایک اونچے ٹیلے پر چڑھ کر چلا رہا تھا۔ لوگ اس یہودی کی گرد جمع ہو گئے اور بولے، کیوں چیخ رہے ہو؟ یہودی نے جواب دیا، احمد کا ستارہ طلوع ہو گیا اور وہ آج رات پیدا ہو گئی۔ حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ عنہ بعد میں 60 سال کی عمر میں مسلمان ہوئے اور 120 سال کی عمر میں انہوں نے وفات پائی، گویا ایمان کی حالت میں 60 سال تک زندہ رہے۔ بہت اچھے شاعر تھے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اپنے اشعار میں تعریف کیا کرتے تھے اور دشمنوں کی برائی کی اشعار بیان کرتے تھے۔ غزوات کے موقع پر اشعار کے ذریعے مسلمانوں میں جوش دلا دیتے تھے۔ اسی بنیاد پر اسے شاعر رسول کا خطاب ملا تھا۔ حضرت کعب احبار رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے تورات میں پڑھا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو ان حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ولادت کی وقت کی خبر دے دی تھی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم بنی اسرائیل کو اس کی اطلاع دے دی تھی۔ اس سلسلے میں انہوں نے فرمایا، تمہارے نزدیک جو مشہور چمکدار ستارہ ہے، جب وہ حرکت میں آئے گا تو وہی وقت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیدائش کا ہوگا۔ یہ خبر بنی اسرائیل کی علماء ایک دوسرے کو دیتے چلے آئے تھے، اور اس طرح بنی اسرائیل بھی ان حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت کی وقت یعنی اس کی علامت اس کو معلوم تھی۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ ایک یہودی عالم مکہ میں رہتا تھا۔ جب وہ رات آئی جس میں ان حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیدا ہوئی، تو وہ قریش کی ایک مجلس میں بیٹھا تھا۔ اس نے کہا، کیا تمہارے ہاں آج کوئی بچہ پیدا ہوا ہے؟ لوگوں نے کہا، ہمیں تو معلوم نہیں۔ اس پر اس یہودی نے کہا، میں جو کچھ کہتا ہوں اسی اچھی طرح سن لو۔ آج اسی امت کا آخری نبی پیدا ہو گیا ہے، اور قریش کے لوگوں، وہ تم میں سے ہے یعنی وہ قریش ہے۔ اس کی کندھے کے پاس ایک علامت ہے یعنی مہر نبوت۔ اس میں بہت زیادہ بال ہے یعنی گھنے بال ہے، اور یہ نبوت کی نشان ہے، نبوت کی دلیل ہے۔ اس بچی کی ایک علامت یہ ہے کہ وہ 2 رات تک دودھ نہیں پے گا۔ ان باتوں کا ذکر اس کی نبوت کی علامت کے طور پر پرانی کتابوں میں موجود ہے۔ علامہ ابن حجر نے لکھا ہے، یہ بات درست ہے کہ آپ 2 دن تک دودھ نہیں پیتے۔ یہودی عالم نے جب یہ باتیں بتائی تو لوگ وہاں سے اٹھ گئے۔ انہوں نے یہودی کی باتوں کو سن کر بہت حیرت ہوئی کہ جب وہ لوگ اپنے گھروں میں پہنچے تو ان میں سے ہر ایک نے اس کی باتیں اپنے گھر کے افراد کو بتائی۔ عورتوں کے چونکہ حضرت آمنہ کے ہاں بیٹا پیدا ہونے کی خبر ہو چکی تھی، اس لیے انہوں نے اپنے مردوں کو بتایا، ذرا چل کر مجھے وہ بچہ دکھا دو۔ لوگ اسے ساتھ لیے حضرت سیدہ آمنہ کے گھر کے باہر آئے، بچے کو کپڑے سے نکال کر انہیں دے دیا۔ لوگوں نے اس کی کندھے پر اسے کپڑا ہٹایا۔ یہودی کی نظر جون ہی مہر نبوت پر پڑی تو فوراً بے ہوش ہو کر گر پڑا۔ اسے ہوش آیا تو لوگوں نے اس سے پوچھا، تمہیں کیا ہو گیا؟ جواب میں اس نے کہا، میں اس غم میں بے ہوش ہوا تھا کہ میری قوم میں سے نبوت ختم ہو گئی، اور اے قریشیوں، اللہ کی قسم یہ بچہ تم پر زبردست غلبہ حاصل کرے گا اور اس کی شہرت مشرق سے مغرب تک پھیل جائے گی۔ یہ تھی تاریخ اسلام کی 4 نمبر قسط۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے ساتھ قسط 5 شیئر کروں گا۔
ویڈیو کو تسلی سے دیکھیں اور اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔ والسلام۔